اللہم صلی علی محمد و آل محمد، شان سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے. خدا نے جسے اپنا پردہ کہا ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے. جو مرکز بنی ہے حدیث قصہ کی، جو زوجہ بنی ہے علی مرتضیٰ کی، وہ جس کی رضا میں، وہ جس کی رضا میں خدا کی رضا ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے. خدا نے جسے خود ہے پاکیزہ رکھا، نبی مصطفیٰ نے کہا جس کو سچا، جہاں میں جو حسنین کی درسگاہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے. خدا نے جسے اپنا پردہ کہا ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے.